اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہو، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو، اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہو، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو، پیشانی سے پہلے دل دربار یہ کیسا گئے، پیشانی سے پہلے دل سجدے میں جھکایا ہے اللہ کے گھر میں ہو، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو، اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہو، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو، یہ وقت ہے عزت کا میزاب ہے رحمت کا، یہ وقت ہے عزت کا میزاب ہے رحمت کا، سر پر یہی سایہ ہے اللہ کے گھر میں ہو، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو، اللہ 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 اللہ، سجدے میں اجاگر ہے اور سامنے کعبہ ہے، سجدے میں اجاگر ہے اور سامنے کعبہ ہے، مولا نے نوازا ہے اللہ کے گھر میں ہو، مولا نے نوازا ہے اللہ کے گھر میں ہو، اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہو، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو، مہمان خدا کے ہے اب فکر نہیں کوئی، مہمان خدا کے ہے اب فکر نہیں کوئی، اللہ نے کھلانا ہے اللہ کے گھر میں ہو، اللہ نے پلانا ہے اللہ کے گھر میں ہو، اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہو، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو، اللہ نے بلایا ہے
اللہ